अस्सलाम वालेकुम रहमत उल्लाह। MGH स्टूडियो में आप सब दोस्तों को खुश आमदीद। 16 मुहर्रम हराम 1440 हिजरी मुताबिक 26 सितंबर 2018 बरोज बुध सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर आपको सुनाऊंगा सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए। मक्का अल-मईसम में ट्रैफिक हादसा, 11 जख्मी। अल-मईसम महल्ले के अल-अदल कुबरी के ऊपर कई गाड़ियों में टक्कर और मुताद्दद के उलट जाने पर 11 अफराद जख्मी हो गए। इनमें से 4 की हालत नाजुक बताई जाती है। तफसीलात के मुताबिक 6 इमदादी टीमों ने जख्मियों की इब्तदाई मरहम पट्टी की और उन्हें अल-नूर स्पेशलिस्ट अस्पताल और किंग फैसल अस्पताल मुंतकिल किया। मजमूई तौर पर 11 अफराद जख्मी हुए थे। इनमें से 4 की हालत नाजुक है, जबकि 7 के जख्म मामूली दर्जे के हैं। शाह सलमान हरमैन ट्रेन के जरिए मदीना मुनव्वरा पहुंच गए। खादमे हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज हरमैन ट्रेन के जरिए सफर करते हुए जद्दा से मदीना मुनव्वरा पहुंच गए। मदीना मुनव्वरा स्टेशन पहुंचने पर उनका इस्तकबाल गवर्नर शहजादा फैसल बिन सलमान ने किया। वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और मदीना मुनव्वरा के अमायदीन भी इस्तकबाल करने वालों में शामिल थे। शाह सलमान ने हरमैन ट्रेन का इफ्तिताह कर दिया। खादमे हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने हरमैन ट्रेन का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब में शाही खानदान के अफराद के अलावा वज़रा, उलमा, मशाइख और मंसूबे पर काम करने वाली कंपनियों के सरबराहान के अलावा दीगर अहम शख्सियात शामिल थीं। वाज़ेह रहे कि हरमैन ट्रेन मुकद्दस शहरों मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा को जद्दा और राबिग से जोड़ेगा। मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा का सफर 2 घंटे में होगा। तैयारों से परिंदों के टकराने के 123 वाकयात। तैयारों से परिंदों के टकराने के 123 वाकयात रिकॉर्ड पर आ गए। हवाबाजी की सलामती को दरपेश खतरात में परिंदों के तैयारों से टकराने का खतरा नुमाया शक्ल में सामने आ गया। महकमा शहरी हवाबाजी ने सूरत हाल का नोटिस ले लिया। तफसीलात के मुताबिक 2017 के दौरान तैयारों से परिंदों के टकराने के मुताल्लिक 628 शिकायत महकमा शहरी हवाबाजी को मौसूल हुई थी। तहकीकात से पता चला इनमें 28 वाकयात खतरात के हामिल थे, जबकि 105 शिकायत को हादसात की बजाय ऑपरेशनल मसाइल के जुमरे में रखा गया। मियारी सेहत खिदमात में सऊदी अरब चौथे नंबर पर। सऊदी अरब मियारी सेहत खिदमात फराहम करने वाले मुमालिक में दुनिया भर में चौथे नंबर पर आ गया। ये आदादो शुमार तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर मुमालिक को मद्देनजर रखकर जारी किए गए हैं। पहले नंबर पर ऑस्ट्रेलिया, दूसरे नंबर पर जर्मनी, तीसरे नंबर पर फ्रांस और 5वें नंबर पर स्वीडन रहा। सेहत खिदमात और उनके मियारी होने का फैसला अस्पतालों में बिस्तरों की तादाद, अमले के मयार, सेहत खिदमात से मुतासरीन की रजामंदी के मयार, अखराजात और कारकर्दगी को मद्देनजर रखकर किया जाता है। 189 फौजी ओहदेदारों के लिए तमगों की शाही मंजूरी। खादमे हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने मुसल्लह अफवाज के कायदे आला की हैसियत से वजारत दिफा के 189 अफसरान और एहलकारों के लिए तमगों की मंजूरी दे दी। ये तमगे फैसला कुन तूफान और बहाली उम्मीद ऑपरेशनों में मुसल्लह अफवाज के जेर साया शानदार खिदमात अंजाम देने पर जारी होंगे। अल हरमैन ट्रेन जद्दा स्टेशन सब के लिए। अल हरमैन ट्रेन जद्दा स्टेशन से बिला इस्तिस्ना सब लोग सफर कर सकेंगे। इसका दायरा बाहर से आने वाले मुसाफिरों तक महदूद नहीं रहेगा। ये वजाहत इन अफवाहों के जवाब में जारी की गई, जिनमें कहा जा रहा था कि जद्दा के किंग अब्दुल अजीज इंटरनेशनल एयरपोर्ट के हरमैन स्टेशन से सिर्फ बाहर से आने वाले मुसाफिर ही सफर कर सकेंगे। इदारे ने वाजे किया कि यहाँ से बाहर से आने वाले और जद्दा के बाशिंदे सब के सब सफर कर सकेंगे। किसी पर कोई पाबंदी नहीं होगी। रेलवे जनरल कॉरपोरेशन ने एयरपोर्ट पर 1.6 किलोमीटर लंबा अंडरपास तैयार किया है। इससे एयरपोर्ट के अंदर और बाहर के मुसाफिर फैजियाब होंगे। अल हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन बिजली से चलेगी, अलबत्ता हंगामी हालत में डीजल से भी उसे चलाया जा सकेगा। अल हरमैन ट्रेन से 3000 सऊदियों को मुलाजमतें।
الحرمین ایکسپریس ٹرین کی بدولت 3000 سعودیوں کو ملازمتیں ملیں گی۔ ابتدائی اندازے سے پتہ چلا ہے کہ 35 ٹرینوں کے لیے مختلف حوالوں سے 3000 سے زیادہ انجینئر اور منتظم درکار ہوں گے۔ سعودی ریلوے ٹیکنالوجی انسٹی ٹیوٹ کے ڈائریکٹر عبدالعزیز الصغیر نے مکہ اخبار کو بتایا کہ انسٹی ٹیوٹ پہلے ہی سے حرمین ایکسپریس ٹرین پروجیکٹ کو مد نظر رکھ کر کور جاری کر چکا ہے۔ 100 سعودی طلباء تربیتی پروگرام کر رہے ہیں، آئندہ چند ہفتوں میں فارغ ہو جائیں گے اور الحرمین ٹرین چلانے کی ذمہ داری سنبھالیں گے۔ تجارتی ایوانوں کے نظام میں 8 تبدیلیاں۔ سعودی وزارت تجارت نے ایوان ہائے صنعت و تجارت کے نظام میں 8 تبدیلیوں کا عندیہ دے دیا۔ تفصیلات کے مطابق اسپیشلسٹ کمیٹیاں قائم کرنے اور بنیادی ڈھانچہ جدید خطوط پر استوار کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ وزارت تجارت نے نئی تبدیلیوں کا مسودہ ووٹنگ کے لیے پیش کر دیا۔ سعودی ایوان ہائے صنعت و کونسل کے چیئرمین سامی العبیدی نے المدینہ اخبار کو بتایا کہ نئے نظام میں کافی کچھ بہتر ہوگا۔ سعودی ایوان ہائے صنعت و تجارت کونسل کی کارکردگی منظم ہوگی، ارکان کے انتخاب کا طریقہ کار شفاف ہوگا۔ سیاحت سے آمدنی میں 15% اضافہ کیسے؟ سیاحتی کمپنیوں اور ہوٹلوں کے مالکان نے امید ظاہر کی ہے کہ سیاحتی ویزوں کے اجراء سے شعبہ سیاحت کی آمدنی میں 15% کا اضافہ ہوگا اور 10,000 نئی اسامیاں پیدا ہوں گی۔ سیاحتی پروگراموں کی اسپیشلسٹ کمپنیوں کے درمیان مسابقت کی شرح بڑھے گی، معیاری خدمات پیش کرنے کا رجحان فروغ پائے گا۔ اس کے علاوہ دنیا بھر کے ممالک کے سیاحوں کی آمد کے باعث سعودی ٹورسٹ گائیڈ کا کلچر بھی مقبول ہوگا۔ مالکان کا کہنا ہے کہ سیاحتی ویزوں کا پروگرام آخری مرحلے میں ہے۔ عمل درآمد سے سیاحت کے پورے شعبے پر خوشگوار اثرات پڑیں گے۔ 10 کمپنیوں کے شیئرز میں گھپلے بازی۔ سعودی مالیاتی منڈی اتھارٹی نے 10 کمپنیوں کے شیئرز میں گھپلے بازی پر کئی سرمایہ کاروں کو پبلک پراسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا۔ المدینہ اخبار نے یہ اطلاع دیتے ہوئے واضح کیا کہ 2016 کے دوران 24 دن تک 10 کمپنیوں کے حصص میں ہیر پھیر کیا گیا تھا۔ اس حوالے سے تمام تفصیلات ریکارڈ پر آ گئیں۔ تدریسی وظائف کے ویزے بند کرنے کی سفارش۔ سعودی مجلس شورا نے وزارت محنت و سماجی بہبود سے کہا ہے کہ وہ آئندہ سرکاری اور پرائیویٹ یونیورسٹی اور سکولوں اور کالجوں کے تدریسی عملے کے ویزے جاری نہ کریں۔ یہ سفارش اعلیٰ تعلیمی ڈگریاں رکھنے والے سعودی شہریوں میں بڑھتی ہوئی بے روزگاری کے پیش نظر کی گئی۔ شورا میں نوجوانوں اور خاندانی امور کی کمیٹی نے وزارت محنت و سماجی بہبود کی رپورٹ پر 12 سفارشات پیش کی ہیں۔ اس ہفتے وزارت کی رپورٹ پر ایوان میں بحث ہوگی۔ مذکورہ کمیٹی کا کہنا ہے کہ اگر ہم پیشوں پر سعودی تعینات نہ کیے گئے تو ایسی صورت میں سعودی مارکیٹ نہ تو مستحکم ہوگی اور نہ ہی پرکشش بنے گی۔ ایران کا عسکری جہاز الحدیدہ میں۔ عرب اتحاد برائے یمن نے اعلان کیا ہے کہ ایک ایرانی جنگی جہاز تجارتی جہاز کے بہانے الحدیدہ بندرگاہ پر طویل عرصے سے لنگر انداز ہے۔ حال ہی میں اس کا انکشاف ہوا ہے۔ اس بات کا بھی شبہ پایا جاتا ہے کہ یہ جہاز حوثی باغیوں کے فوجی آپریشن منظم کر رہا ہے۔ عرب اتحاد کے ترجمان کرنل ترکی المالکی نے بتایا کہ ایرانی جہاز سافیز پر سراغ رساں آلات اور خلائی مواصلات کا سسٹم نصب ہے۔ اس کے علاوہ اسلحہ اور سری رفتار بوٹس مشکوک سرگرمیوں میں ملوث پائی گئیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ تجارتی جہاز کے نام پر اندراج کرا کر عسکری سرگرمیوں میں ملوث ہے۔ المالکی نے کہا کہ الحدیدہ میں مذکورہ ایرانی جہاز کی موجودگی بحر احمر میں عالمی تجارت اور جہاز رانی کی سلامتی کے لیے حقیقی خطرہ ہے۔ عرب اتحاد نے اس حوالے سے شواہد جمع کر لیے ہیں۔ انہیں منظر عام پر لانا امن و امان کے نقطہ نظر سے ٹھیک نہیں ہوگا، البتہ اس خطرے سے بین الاقوامی قوانین کے تحت نمٹا جائے گا۔ قطر کی جاسوسی امریکیوں کے گلے پڑ گئی۔ امریکی جریدے نیو یارک ٹائمز نے اطلاع دی ہے کہ قطری نظام امریکہ میں بڑے پیمانے پر مشینی جاسوسی کی ایک سازش میں ملوث پایا گیا۔ اس کے باعث مختلف ممالک کے 1200 افراد کا مستقبل مخدوش ہو گیا ہے۔ معروف امریکی سرمایہ کار
ایبلیٹ بریڈری کے وکلاء نے قطری نظام کے خلاف نئی دستاویزات پیش کر دیں۔ امریکی سرمایہ کار قطری قذاقی کا شکار ہو چکا ہے۔ آج تک کے لیے دوستو اتنا ہی۔ یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ آپ ہماری یہ ویڈیو کس ملک اور کس شہر سے دیکھ رہے ہیں، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک کا بٹن آپ نے ضرور دبانا ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ نظر آنے والے گھنٹی کے بٹن کو لازمی دبائیے، کیونکہ جب تک آپ گھنٹی کا بٹن نہیں دبائیں گے آپ کو نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن نہیں مل پائے گا۔